أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اما بعد فان احسن الكلام كلام الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أن كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون لفظ إله اس کے متعلق کچھ گفتگو کرنی یہ لفظ قرآن کریم میں تقریباً 200 مرتبہ استعمال ہوا ہے قرآن کریم میں لفظ الہ کو جس کا معنی معبود کیا جاتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے اس لفظ کو جب قرآن کریم میں آپ تلاش کریں گے اور ہر مقام پر اس لفظ کے سیاق و سباق کو سامنے رکھ کر اس کا معنی
جب آپ دیکھیں گے تو آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ یہ ایک جامع اور معنی لفظ ہے. لفظ الہ ایک جامع اور معنی لفظ ہے. پھر آپ غور کریں اس کلمہ پر, جس کلمہ کے حوالے سے آپ کا یہ ملک وجود میں آیا. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. جب الہ کا معنی آپ معلوم کر لیں گے پھر آپ نے غور کرنا ہے کہ پاکستان کا وجود تو ایک نہایت ہی مبارک کلمہ کے حوالے سے تھا. آیا یہ ملک اس کلمہ کی ترجمانی کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ میں اس کلمہ لا الہ الا اللہ کی تشریح کے لیے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک خطبے کی چند جھلکیاں آپ کے سامنے رکھوں گا جو آپ نے لا الہ الا اللہ کی تشریح میں دیا تھا. یہ خطبہ آپ نے کب دیا؟ جب آپ فتح مکہ کے لیے مکہ المکرمہ تشریف لے گئے, 12,000 کا لشکر لے کر جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکہ کی وادی میں داخل ہوئے تو موسیٰ مویالا میں آتا ہے کہ رنہ ابلیس و رنتن, اس لشکر جرار کو دیکھ کر ابلیس کی چیخیں نکل گئی, چیخنا شروع کر دیا, چلانا شروع کر دیا. فاجتمعت الیہ ذریته, باپ کو چیختے ہوئے دیکھ کر اولاد جمع ہوگی, ابلیس کی اولاد جمع ہوگی کہ آج تک ہمارا باپ اس قدر چیخا نہیں تھا, چلایا نہیں تھا, آج کیا ہو گیا, کیوں رو رہا ہے؟ فقال ایسو ان تردو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم الی الشرک بعد یومکم ھذا. ابلیس اپنی اولاد سے کہتا ہے آج مکہ فتح ہو رہا ہے, آج مکہ فتح ہو رہا ہے, آج کے بعد اس قوم سے کبھی شرک کی امید نہیں کرنی, آج شرک کا خاتمہ ہو رہا ہے. اس کی چیخیں نکل گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیدھے بیت اللہ کے دروازے پر پہنچتے ہیں اور کیا دیکھتے ہیں کہ دروازہ بند ہے, تالا لگا ہوا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معلوم کیا کہ بیت اللہ کے دروازے کی تالے کی چابی کس کے پاس ہے. آپ کو بتایا گیا کہ عثمان بن طلحہ کے پاس ہے. یہ عثمان بن طلحہ فتح مکہ سے تقریباً 2 مہینے پہلے مسلمان ہو چکا تھا, لیکن اس کے اسلام کا اہل کفار کو علم نہیں تھا, ورنہ وہ چابی چھین لیتے. بتایا گیا کہ چابی عثمان بن طلحہ کے پاس ہے. ایک تفصیل ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا بلال کو بھیجا, اس کے بعد سیدنا عمر کو بھیجا, ماں نے ان کو روکا ہوا تھا, آخرکار عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چابی لے کر آئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ کے دروازے کے سامنے کھڑے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کی ہتیلی میں عثمان بن طلحہ نے چابی رکھی اور رونے لگ گیا.